बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डा। आज की ये वीडियो रूस और यूक्रेन के हवाले से है। उसी यूक्रेन के हवाले से जिस पे रूस ने हाल ही में हमला किया है, उसी यूक्रेन के हवाले से जहां के बसने वाले लोगों के लिए आज दुनिया में ज़्यादातर लोग आवाज़ उठा रहे हैं और उन पर होने वाले मजालिम को लेके यकीनी तौर पे परेशान हैं, अफसरदा हैं, इस अमल की नफ़ी कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जंग किसी भी मसले का हल नहीं। अगर होती तो दुनिया में जहाँ जहाँ जंगें हुई हैं वहाँ पे आज भरपूर किस्म का अमन होता और हालात बहुत ही अच्छे होते और कोई भी पुरानी जो बुरी याद है वो ना होती और कोई भी ऐसा वाक़या ना हुआ होता जिसने आज भी तकलीफ़ पहुंचाई है बनी नौ इंसान को। बहरहाल आज की ये वीडियो इंतहाई अहम है। मैं चाहता हूं कि आप लोग इसको बगौर सुनें और मैं ये भी चाहता हूं कि आप इसको आगे शेयर करें और ख़ुसूसन जो मुस्लिम कम्युनिटी है उसके साथ या अपने मुसलमान बहन भाइयों के साथ ज़रूर इसको शेयर करें। थोड़ी सी मैं आपके सामने मंजर कशी करना चाहता हूँ इस वक्त जो हालात ओवरऑल पैराए में चल रहे हैं यूक्रेन के अंदर, और आज मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ जो यूक्रेन के हवाले से या यूक्रेन की आवाम के हवाले से सेंटिमेंट है ज़्यादातर दुनिया का या अवामुन्नास का। यूक्रेन के अंदर अभी तक की इतलात के मुताबिक 350 से ज़्यादा अमवात हो चुके हैं, जिसमें 14 के करीब बच्चे हैं जो जाँ बहक हो चुके हैं। यूक्रेन के अंदर तकरीबन 3.5 से 4 लाख के करीब जो है लोग निकल के नेबरिंग कंट्रीज़ में जाके रेफ्यूजीज़ के तौर पे पनाह लेने की कोशिश कर रहे हैं और ये हजम बढ़ेगा। यूक्रेन की फोर्सेस के ऊपर रूस जो है वो इतना दियो हैगल एक मुल्क है, वो हमला आवर हो चुका है और यूक्रेन को उस तरह हेल्प नहीं हो पा रही जिस तरह वो हेल्प एक्सपेक्ट करता है, क्योंकि रूस के मुकाबले में वो एक कमज़ोर मुल्क है। रूस के मुकाबले में उसकी वो ताकत, उसकी वो हैबत और उसकी वो क़ुव्वत नहीं है जो उसको उसके ऊपर गलबा हासिल करने में कामयाबी दिला सके। चुनाचे एक कमज़ोर के ऊपर एक ताकतवर जो है वो हमला आवर है। वैसे यूक्रेन का भी हिस्सा था रूस का, वो एक अलग डिबेट है, इस पर हमारी वीडियोज़ मौजूद है, आप चाहें तो सुन सकते हैं। ये बहुत सारे लोग लार्जर कॉन्टेक्स्ट में रूस का इंटरनल मसला भी डिक्लेयर करते हैं और ये कहते हैं एक्सटर्नल तब बना जब 2014 में यहाँ पे वेस्टर्न्स ने यानी कि अमेरिका, उसके इत्तेहादियों ने ज़्यादा पंजे गाड़ने शुरू कर दिए 7 समंदर पार से उठ के आके। अच्छा, अगली चीज़ ये, अब चूँकि कमज़ोर है यूक्रेन तो यूक्रेन की मदद करनी है। वहाँ के लोगों की हालत ज़ार बुरी है, उसको दुनिया कंडेम कर रही है, जंग मसले का हल नहीं है। मैं भी उसको कंडेम करता हूँ, आप भी उसको कंडेम करते हैं। यूँ नहीं होना चाहिए, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। रूस का अमल यकीनी तौर पे दुरुस्त नहीं है, लेकिन यूक्रेन की मदद के लिए जो हो रहा है, मैं थोड़ा सा उसका आपको स्निपेट जो है वो शेयर करता हूँ, झलक शेयर करता हूँ। यूक्रेन की मदद के लिए यूरोपीय यूनियन ने, तारीख में बहुत कम है यूरोपीय यूनियन की, यूरोपीय यूनियन ने यूक्रेन की हेल्प के लिए $500 मिलियन के आर्मर्स यानी कि हथियार देने का वादा किया है और ये कल रात की खबर है और उसको हथियार मिलने बहुत जल्द शुरू हो जाएंगे। दूसरा ये कि ऑस्ट्रेलिया ने यूक्रेन की मदद के लिए लीथल वेपन्स देने का ऐलान किया है, बहुत जल्द उनको मिल जाएंगे। तीसरी चीज़ ये कि नेटो ने यूक्रेन को आर्म्स सप्लाई किए जाने के हवाले से, आप जानते हैं नेटो तो पहले वहाँ पर मौजूद है, बहुत मैसिवली और एग्रेसिवली काम शुरू कर दिया। उससे अगली चीज़ ये कि जर्मनी ने भी उसको हैवी इक्विपमेंट देने का ऐलान किया है और आपकी नज़र से खबरें गुजरी होंगी कि इतने हज़ार जो है हथियार जिसमें मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ के जो है वो ख़तरनाक हथियार और इंटेलिजेंस बेस्ड इक्विपमेंट भी मौजूद है, वो बहुत जल्द यूक्रेन की फोर्सेस के पास होगा। और यूक्रेन की फोर्सेस के साथ इस वक्त मकामी लोग, मैं दोहरा रहा हूं, यूक्रेन की फोर्सेस के साथ इस वक्त मकामी लोग, जिसमें मकामी यूक्रेन के रहने वाले लोग हैं, वो बंदूक उठाए हुए हैं और इंटरनेशनल इंटरवेंशन जो इंटरनेशनल लॉस के मुताबिक हुई है, यानी कि इंटरनेशनल लॉस के मुताबिक उसके बॉर्डर के अंदर कोई और मुल्क घुस आया है, सो उसके खिलाफ वो बरसरे पेकार है अपनी फौज के शाना बशाना और उसको वो जेर करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा है। मैं फिर दोहरा देता हूं कि यूक्रेन की फोर्स और यूक्रेन की फोर्सेस या उसकी आर्मी के साथ मकामी लोग, जिसको आप रिबेल कह लें या रिटेलिएशन कह लें, आप जो भी नाम दे लीजिए, वो बरसरे पेकार हैं रूस की फोर्सेस के खिलाफ या चेचन फोर्सेस के खिलाफ या बेलारूस की फोर्सेस के खिलाफ। किस्सा मुख्तसर ये कि उन फोर्सेस के खिलाफ जिन्होंने उसकी ज़मीन के ऊपर हमला किया है। अच्छा, मेरे कुछ सवालात हैं। पहला सवाल ये कि यमन के ऊपर, यमनियों के ऊपर यलगार है, हमला है थर्ड फोर्स का, तीसरी कुव्वत का, और अब नहीं कब से है। ये फोर्सेस कभी सऊदी कोलेशन की सूरत अख्तियार कर लेती हैं जो तीसरी कुव्वत है,
کبھی یہ صورت فرانس کی اختیار کر لیتی ہیں، کبھی یہ برطانیہ کی کر لیتی ہیں، کبھی یہ امریکہ کی کر لیتی ہیں۔ وہاں کے مقامی لوگ جب ہتھیار اٹھاتے ہیں اپنی فوج کے ساتھ مل کے تو ان کو آپ دہشت گرد ڈکلیئر کر دیتے ہیں۔ چلیں یمن کی چھوڑ دیں بات، یمن کی کون مدد کو آئے گا؟ یمن کے اندر 3 لاکھ سے زائد بچے، آج ابھی یوکرین میں 14 بچے مارے گئے ہیں، اللہ کرے کسی کا بچہ نہ مارا جائے، لیکن 3 لاکھ سے زائد اموات ہوئی ہیں، جس میں 80% سے زائد بچے ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ یونائٹڈ نیشن کی رپورٹ کہتی ہے۔ اس کی مدد کے لیے جرمنی، یورپی یونین، آسٹریلیا، امریکہ، نیٹو، کہاں ہیں بھائی سارے؟ اچھا چلیں چھوڑیں یار آپ یمن کو، فلسطین کی بات کریں۔ فلسطین کے اوپر قابض ہیں اسرائیلی، یعنی کہ ان کا اپنا ملک، کئی 100 سال پرانی تاریخ، اور اس کے اوپر قابض ہو جاتے ہیں چند ہی دہائیوں قبل آئے بیٹھے اسرائیلی۔ یہ حماس کا نام دیتے ہیں اپنی اس قوت کو، اپنی اس کوشش کو، اور یمن میں سے پہلے وہ حوثیوں کا یا ہوتیز کا نام دیتے ہیں اپنی اس کوشش کو، ان کو دہشت گرد ڈکلیئر کیا جاتا ہے۔ اسی طرح فلسطین کے اندر یہ حماس کا نام دیتے ہیں اپنے آپ کو، اور انہی کے خلاف بندوق اٹھاتے ہیں، بلکہ بندوق بھی نہیں بیچارے اٹھاتے، غلیلوں سے جو ہے وہ ان کو مارتے ہیں، ان کے اوپر حملہ آور ہیں، تو ان کو بھی دہشت گرد تنظیم ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے۔ دنیا کی کتنی قوتیں ایسی ہیں جو ان کا ساتھ دے رہی ہیں۔ آگے رہیں میرے ساتھ، اس کا ذمہ دار ویسٹ نہیں ہے، آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے۔ کشمیر، بھارتی قابض ہیں 10 لاکھ سے زائد فوج، 10 لاکھ سے زائد فوج اس وقت مقبوضہ کشمیر کے اندر موجود ہے، قابض ہے کشمیریوں کی امنگوں کے خلاف۔ کشمیری ان کے خلاف برسر پیکار ہوتے ہیں، کسی بھی صورت میں ہوتے ہیں، ان کو کبھی فریڈم فائٹر جو ہے اس کا نام دے دیا جاتا ہے، کبھی ان کو دہشت گردوں کا نام دے دیا جاتا ہے، کبھی کوئی نام دے دیا جاتا ہے۔ انٹرنیشنل کمیونٹی، یونائٹڈ نیشن سمیت، یورپی یونین سمیت، نیٹو سمیت، جرمنی، برٹن، فرینچ خاموش ہیں۔ میں پھر دہرا رہا ہوں، یہ ذمہ دار نہیں ہے۔ آگے چلیں، افغانستان 20 سال سے زائد عرصہ ہو گیا، یہاں پہ ابھی امریکہ جو ہے وہ رول کر کے گیا ہے، غدر مچا کے گیا ہے۔ تھرڈ کنٹری کی انٹرونشن آن دیئر اون لینڈ، افغان لینڈ، کہاں ہے سارے؟ اس کے اوپر بھی سارے خاموش ہیں۔ سیریا کے اوپر تھرڈ فورس کی، بلکہ ملٹیپل تھرڈ فورسز کی انٹرونشن، کبھی کہتے ہیں جی دہشت گردی ہو رہی ہے، ہماری سالمیت کو خطرہ ہے یہاں سے، اس لیے ہم یہاں پہ آئے ہیں ان کو یہاں ہی پہ مارنے کے لیے۔ اچھا چلیں یار سیریا کو بھی چھوڑ دیں، آپ کس قسم کا وہاں پہ غدر مچا ہوا ہے، کس قسم کی آپ نے چالیں چل کے جو ہے مسلمانوں کے خلاف بھی لڑایا ہوا ہے۔ عراق کے اوپر آپ برسر پیکار ہیں، کئی سال رہے ہیں، اب بھی آپ وہاں پر موجود ہیں، یعنی کہ آپ کسی تیسرے ملک کے اندر جائیں اور جا کے وہاں پہ بیٹھ جائیں دہشت گردی کا نام لے کے کہ یہاں سے ہوتی ہے، ملک کی یا دنیا کی سالمیت کو خطرہ ہے وغیرہ وغیرہ کہہ کے آپ وہاں پہ بیٹھ جائیں تو آپ درست ہیں، اور وہاں کے مقامی لوگ آپ کے خلاف جب آواز اٹھائیں یا گولی یا بندوق اٹھائیں تو وہ دہشت گرد انٹرنیشنل ڈکلیئر ہیں۔ جو ممالک آپ کے ساتھ ٹریڈ یا تجارت کرنے کی کوشش کریں تو ان کو بھی آپ بلیک یا گرے لسٹ میں ڈال دیتے ہیں۔ اچھا، بوسنیا، لیبیا، اردن، صومالیہ، the list goes on۔ میں پھر دہرا رہا ہوں کہ اس سب کے سب معاملے کے اندر ذمہ دار ویسٹ نہیں ہے۔ کون ہے ذمہ دار؟ غور طلب چیز یہ ہے کہ دنیا میں اس وقت مسلم ممالک کی تعداد تقریباً 50 سے زائد ہے، 52 کے قریب ہے۔ ان 52 ملکوں کی بات کرتے ہیں، بلکہ اس سے بھی پہلے گفتگو تھوڑا پیچھے لے آتے ہیں اور یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بھائی دنیا میں ممالک نے ترقی کرنی ہے اور طاقتور نے کمزور کے اوپر غالب آنا ہے، اور ممالک اپنی کامیابی کے لیے یا اپنا ہولڈ یا اپنی طاقت یا اپنی حاکمیت یا اپنی دھاک بٹھائے رکھنے کے لیے مختلف پینترے جو ہیں وہ آزماتے ہیں، مختلف حربے جو ہیں وہ آزماتے ہیں، اور ان پینترے اور ان حربوں کو آزمانے کے لیے اس کو کبھی کسی سے اتحاد کرنا پڑتا ہے، کہیں منافقت کرنی پڑتی ہے، کہیں جھوٹ بولنا پڑتا ہے، کہیں سچ بولنا پڑتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ انڈرسٹینڈیبل، سمجھ آتا ہے، وہ طاقت میں ہے، وہ یہ کر رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ یہاں پہ جو اپنوں کی خاموشی ہے، یہاں پہ جو اپنوں کا غیروں کے ساتھ ہاتھ ملانا ہے، اس کے بارے میں کوئی کیوں بات نہیں کرتا، یا کیوں کنی کتراتا ہے، یا کیوں خاموشی رکھتا ہے؟ کشمیر مسلمان آباد ہیں، اور کشمیر میں UAE ایک اور برادر اسلامی ملک، متحدہ عرب امارات کنسٹرکشنز کر رہا ہے، میگا ڈیولپمنٹس کرنے جا رہا ہے، یعنی کہ وہ یہاں پہ حاکمیت تسلیم کرتا ہے بھارت کی، ہندوؤں کی۔ اوکے فائن۔ فلسطین کے اندر جو حالات بنے ہیں اور جس قسم کی یلغار وہاں پہ اسرائیلیز نے کی ہیں ان کے ساتھ،
بہت اچھے مراسم متحدہ عرب امارات سمیت بہت سارے اسلامی ممالک کے ہیں، اور ایک لمبی خاموشی ہے۔ افغانستان کے حالات آپ دیکھیے، آپ کشمیر کے حالات دیکھیے، آپ سیریا کے حالات دیکھیے، آپ نام لیجئے کہ کہاں کہاں پہ مسلمان کے ساتھ مسئلہ نہیں ہے، اور کہاں کہاں پہ مسلمان پر ہونے والے مظالم کے اوپر خاموشی ہے۔ آپ ویسٹ کو ضرور بلیم کیجئے، لیکن آپ کے بلیم کرنے سے کوئی رتی برابر بھی فرق نہیں پڑتا۔ وہ طاقت میں ہے، وہ ذہانت بھی رکھتا ہے، وہ فہم و فراست بھی رکھتا ہے، اور وہ پیسہ بھی رکھتا ہے، وہ بہت کچھ اپنے پاس رکھتا ہے، وہ قوت میں ہے۔ آپ قوت میں نہیں ہیں، اور افسوس یہ ہے کہ آپ کے قوت میں نہ ہوتے ہوئے آپ خاموش بھی ہیں، یا آپ کو خاموش کرا دیا جاتا ہے۔ اور کوئی اگر تھوڑی سی بھی کوشش کرتا ہے آواز بلند کرنے کی، یا آنکھیں دکھانے کی، یا ریٹیلیٹ کرنے کی، وہ کوئی ملک کرے، کوئی دھڑا کرے، یا کوئی تنظیم کرے، آپ فوراً اس کو بلیک لسٹ، گرے لسٹ، دہشت گردوں کے ساتھ اس کا شمار کرنے لگ جاتے ہیں۔ یہ آپ کی کرنٹ سٹینڈنگ ہے، یہ آپ کے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ بہرحال ہم کوشش کریں گے کہ خطے کی بدلی ہوئی صورتحال کے حوالے سے آپ کو یوں ہی آگاہ رکھیں۔ اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔